بیڈمنٹن چیمپئن شپ اختتام پذیر، نشتر کمپلیکس میں فائنل مقابلے ہوئے۔ اسپورٹس بورڈ پنجاب کے زیر اہتمام ہونے والے مقابلوں میں کھلاڑیوں نے بھرپور کھیل پیش کیا۔ پاکستان بیڈمنٹن کے سیکرٹری جنرل واجد علی اور ڈی جی اسپورٹس بورڈ پنجاب عامر جان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ پنجاب عامر جان نے کہا کہ ایسے ٹورنامنٹ سے کھلاڑیوں کو آگے بڑھنے کے مواقع ملتے ہیں۔ ایسا انوائرمنٹ کریٹ کیا جائے گا تاکہ پلیئرز کو اچھے موقع مل سکیں، وہ اپنے جو ان کے سکلز ہیں ان کو بہتر کر سکیں۔ جیتنے والے کھلاڑیوں میں مہمانوں نے انعامات بھی تقسیم کیے۔ کیمرامین شان بشیر کے ساتھ نتاشا رحمان، لاہور نیوز۔